अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा कैसे हैं आप लोग? जी बेटा, हम अरबी का जो है वो सेकंड लेसन हम आज कंप्लीट करने जा रहे हैं। कल हमने इसकी फ़र्स्ट 3 क्वेश्चन जो हैं वो हमने कल सोल्व किए। क्वेश्चन नंबर 1 क्वेश्चन आंसर जो वो लिखने थे, और फिर सेकंड हमने जो कलमात थे कॉलम अलिफ के कलमात जो है वो कॉलम बी के साथ मिलाने थे, और ये भी क्वेश्चन कल हमने सोल्व कर लिया था। फिर बेटा तरतीब देने वाले कुछ जुमले थे, इनको हमने तरतीब दी कि कुछ अल्फाज उन्होंने आगे पीछे एक लाइन में दिए हुए हैं और उनकी तरतीब देनी थी कि एक जो है वो लाइन में जो दुरुस्त जुमला बनता है उसको तरतीब दे के सही लिखना था। तो ये मैंने नंबरिंग दे के आपको साथ बताया था और ये आपको लिखने के लिए दिया था। नेक्स्ट बेटा देखें, अतदरीबुर्राबी जो मशक नंबर सवाल नंबर 4 है उसको हम आज सोल्व करते हैं ना साथ में। इसमें उन्होंने बोला है सल मिलाने को कहते हैं, उन्होंने बोला है मिलाइए। अलमुफरद जो मुफरद ये अल्फाज दिए हुए हैं वो बिलजमा जमा के साथ, ये अल्फाज मुफरद और जमा के अल्फाज दिए गए हैं। मुफरद वाहिद को कहते हैं। एक तरफ उन्होंने वाहिद के अल्फाज दिए हुए हैं और एक तरफ जो है वो जमा के अल्फाज दिए हुए हैं, तो इन दोनों को आपस में मिलाना है। अलहयावानु वाहिद है और इसको इधर से जमा में मिलाना है जमा के साथ, तो ये वो हो गया अलहयावानात। अलहयावानु और जमा के साथ मिलाया तो अलहयावानात। अलहयावानु वाहिद है और जमा अलहयावानात। नेक्स्ट देखिए, अलहदीका तो ये बाग जो है वो वाहिद में लिखा हुआ है और इसको आप लोगों ने इस लाइन में से जो सेकंड लास्ट है अलहदाइक उसके साथ मिला दें, उसके साथ इसको जो है वो ये उसकी जमा है। अलहदीका की जमा है अलहदाइक। और इधर से देखें अलकिरदू किरद बेटा बंदर को कहते हैं और ये वाहिद है, और ये इस लाइन में से सेकंड कॉलम में से जो लास्ट वाला वर्ड है अलकुरूद उसके साथ उसको मिला दें और ये उसके साथ जो है ये मिल जाएगा। नेक्स्ट देखें नंबर 4, अतिफ्लू है। तिफ्ल बच्चे को कहते हैं और इसको आप बेटा मिलाएंगे इधर से सेकंड पे जो वर्ड है उसके साथ अलितफ़ाल बच्चे, ये जमा में है तो आप तिफल को अलितफ़ाल के साथ मिला दें, ठीक है। नेक्स्ट देखें 5वां अलवाराकू जो है वह अलवाराक पत्ते को कहते हैं, तो इस लाइन में कॉलम बी में से जो फर्स्ट वर्ड है अलऔराक उसके साथ आप इसको मिला देंगे। अलवाराकू को अलऔराक के साथ आप मिला देंगे, ठीक है। कॉलम अलिफ के जो मुफरद अल्फाज हैं वो कॉलम बी में जमा के साथ मिल गए हैं। नेक्स्ट बेटा पेज पे आएँ, अतदरीबुल खामिस में उन्होंने बेटा बोला है कि उन्जुर देखिए, इला सुवर तस्वीरों को कहते हैं कि उन्होंने तस्वीरें तालियाँ नीचे दी हुई हैं, कुछ तस्वीरें नीचे दी हैं तो उनको देखिए। सुम्मा फिर उक्तुब लिखिए। उक्तुबी जमा और ये मोनस और मुज़क्कर में है, उक्तुब और उक्तुबी। इसम कुल्ली सूरतिन हर तस्वीर का जो नाम है बिलुगतिल अरबिया अरबी में, नीचे जो है वो तस्वीरें दी गई हैं, तस्वीरों के नीचे एक एक लाइन लगाई हुई है, तो उन्हें बोला है कि तस्वीर देखिए। तस्वीर का जो फिर सही नाम है वो आप उसके नीचे लिखिए कि जो तस्वीर में चीज़ बनी हुई है उसका दुरुस्त नाम आप उसमें लिखें। तो बेटा ये बंदर बना हुआ है तो ये एक बंदर बना है तो आप इसमें अलकिरदू लिख दें, ठीक है। अलकिरदू इस कॉलम में देखें थर्ड जो अभी हमने कॉलम मिलाया है ना उसमें मुफरद में जो थर्ड वर्ड किरदू लिखा हुआ है अलकिरदू, उसी को आप इसके आगे लिख दें। जो आप फर्स्ट बंदर की तस्वीर बनी हुई है उसमें आप अलकिरदू लिख दें। नेक्स्ट तस्वीर है शेर की और शेर को अरबिक में कहते हैं अल असदु, ठीक है। शेर को अरबिक में कहते हैं अल असदु। आगे है बेटा देखें मुर्गी की तस्वीर बनी हुई है तो आपने इसके नीचे अद्दजाजातु, इधर दजाज जो है वो हमने इधर वर्ड पढ़ा है, हाँ जी देखें अद्दजाज इधर जो बल्कि मुर्गी बनी हुई है इधर तस्वीर में देखें अद्दजाजा लिखा हुआ है और इसकी तस्वीर भी बनी है और इसके ऊपर अद्दजाजातु भी लिखा हुआ है, तो यही अद्दजाजातु लफ्ज़ जो है वो आप इधर जो तस्वीर बनी हुई है इसके नीचे लिख दें। आगे बेटा हाथी की तस्वीर बनी है, इसको भी आप जो है वो इस पेज पे देख सकते हैं। यहाँ पर भी हाथी की जो तस्वीर है वहाँ पे अलफीलू लिखा हुआ है, तो आप यही नाम जो है वो इधर से देख के अलफीलू यहाँ पर लिख दें अलफील। आगे बेटा तदरीबुस सादिस पे आएँ, मशक नंबर जो है वो 6 है सवाल नंबर।
اس کو انہوں نے کیا بولا ہے کہ اقرا اقرائی، ان کا یہ لفظ پڑھیے، الکلمات التالیہ جو نیچے دیے گئے الفاظ ہیں ان کو پڑھیے، ومیز اور فرق بتائیں، ومیزی اور فرق بتائیں، بین الفعلی فعل والاسم اور اسم کا، اسم اور فعل کا فرق بتائیں کہ ان میں سے جو نام دیے ہوئے ہیں اسم کون سے ہیں اور فعل کون سے ہیں۔ اور بیٹا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسم اور فعل کا فرق کیا ہے۔ اسم بیٹا کسی بھی چیز یا جگہ یا کسی بھی شخص کے نام کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کسی بھی چیز، کسی بھی جگہ، کسی بھی شخص کے نام کو اسم کہتے ہیں، جبکہ فعل جو ہے وہ کوئی بھی کام کو کہتے ہیں جس کلمے میں، جس الفاظ میں، جس ورڈ میں کسی کرنے کا ذکر آیا ہو اس کو فعل کہا جاتا ہے۔ تو کسی کے نام کو اسم کہا جاتا ہے اور کسی کام کو فعل کہا جاتا ہے۔ تو الحدیقہ بیٹا فرسٹ ورڈ ہے حدیقہ، تو یہ باغ کسی جگہ کا نام ہے نا، حدیقہ باغ، تو یہ اسم ہے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ آپ اسم لکھ لیں کہ یہ اسم ہے۔ آگے دیکھیں الدجاج، الدجاج جو ہے بیٹا یہ بھی کسی جو ہے یہ مرغے کا نام ہے، الدجاج عربی میں مرغے کو کہتے ہیں، تو یہ بھی اسم ہے، اس کے آگے اسم لکھ لیں۔ آگے یعیشو، یعیشو کا مطلب ہے رہنا یا زندگی گزارنا، تو یہاں پر کوئی کام ہو رہا ہے نا، وہ زندگی گزار رہے ہیں، کچھ کر رہے ہیں، تو یہ جو ہے یہ فعل ہے، اس کے آگے آپ فعل لکھ لیں۔ آگے چوتھا دیکھیں حیوان، حیوان جانور جو ہے یہ کہتے ہیں، اس میں کسی کام کا ذکر نہیں ہے بلکہ کسی چیز کا نام ہے کہ جانور ہے اس کو، تو یہ اسم ہے، آپ اس کے ساتھ اسم لکھ لیں۔ آگے دیکھیں یفرح، یفرح میں بیٹا اس کا ترجمہ ہے وہ خوش ہوتے ہیں، تو یہاں پہ کوئی کام ہو رہا ہے نا، وہ خوش ہو رہے ہیں، یعنی کہ وہ کچھ کر رہے ہیں، وہ خوش ہو رہے ہیں، تو یہ یفرح فعل ہے، اس کے ساتھ آپ فعل لکھ لیں۔ آگے ہے یو جادو پائے جاتے ہیں، یہاں پر بھی کسی جو ہے وہ کسی کا نام نہیں آ رہا، یہاں پر کوئی کام ہو رہا ہے کہ پایا جانا، یہ بھی اس میں کام کا ذکر ہے، تو یہ فعل ہے۔ آگے مدینہ، مدینہ جو ہے وہ شہر کو کہتے ہیں، یہ کسی چیز جگہ کا نام ہے، تو اس کو اسم کہتے ہیں، آپ اس کے آگے اسم لکھیں۔ آگے لاسٹ والا دیکھیں الماؤ، الماؤ یہ بھی پانی ہے، تو یہ بھی کسی کا نام ہے، اس میں کوئی کام کا ذکر نہیں ہے، تو یہ بھی اسم ہے، لاسٹ والا بھی اسم ہے، اس کے آگے اسم لکھ لیں۔ آگے بیٹا التدریب الصابی جو ہے مشق نمبر 7، یہ دیکھیں انہوں نے بولا ہے ترجمہ کیجئے المرکبات توصیفیہ، مرکب توصیفی کے انہوں نے کچھ الفاظ جو ہیں وہ دیے ہوئے ہیں۔ مرکب توصیفی ہم نے اس کی ڈیفینیشن کی ہے، مرکب توصیفی کسے کہتے ہیں؟ جس میں ایک اسم دوسرے اسم کی اچھائی یا برائی بیان کرتا ہے، اس کو مرکب توصیفی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں ایک اسم، دونوں اسم ہی ہوتے ہیں، ایک اسم دوسرے اسم کی اچھائی یا برائی کو بیان کرتا ہے، تو یہ ہم نے اس کی جو ہے وہ ڈیفینیشن پڑھی ہوئی ہے۔ تو انہوں نے نیچے بولا ہے تالیہ، نیچے انہوں نے اردو میں جو ہے وہ مرکب توصیفی کے الفاظ دیے ہوئے ہیں، تو انہیں العربیہ، عربی میں لکھنا ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے، اردو کے الفاظ دیے ہوئے ہیں، ان کا عربی ترجمہ کرنا ہے۔ تو جیسا کہ انہوں نے پہلی مثال میں لکھا ہوا ہے، جیسے سبز طوطا انہوں نے لکھا ہوا ہے، اس کا انہوں نے عربی کی ہے الببغاء الاخضر، الببغاء الاخضر، سبز طوطا۔ آگے دیکھیں بیٹا خوبصورت پرندہ، تو اس کو بولیں گے طائر جمیل، طائر جمیل، توئیں سے توئیں لکھتا، آگے طائر جیسے لکھتے ہیں، اور جمیل طائر جمیل۔ آگے بڑا شہر بلدن، بلدن کبیر، بلدن شہر، کبیر بڑا، بلدن کبیر بڑا شہر۔ آگے بڑی نعمت نعمت عظیمت، نعمت نعمت ویسے لکھنا اور اس کے ساتھ نعمت کو عربک میں تا جو ہے گولتا ہے نا، دو نقطوں والا، وہ والا آئے گا، اور عظیمت نعمت عظیمت۔ آگے چھوٹا پرندہ طائر صغیر، طائر صغیر، ٹھیک ہے، سواد اور غین یا اور را اور پھر دو پیش اس کے اوپر آ جائے گی، صغیر، طائر صغیر۔ یہ بیٹا انہوں نے اردو کے کچھ الفاظ دیے ہوئے ہیں، ان کے عربک میں ٹرانسلیشن کرنی تھی، یہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ اس کو آپ نے یاد کرنا ہے۔ بیٹا آج ہم نے جمع مفرد، جمع اور واحد اور جمع، یہ ہم نے ایک کالم ملایا، ٹھیک ہے، اس کو آپ بک پہ ہی سولو کریں گے۔ تصویروں کے نام جو ہیں وہ بھی آپ لوگوں نے بک پہ سولو کیے ہیں۔ آگے بیٹا اسم اور فعل کا فرق، یہ والا کویشچن اور لاسٹ والا جو ہے تدریب الصابی، یہ آپ لوگوں نے جو مرکب توصیفی کے الفاظ ہیں ان کا اردو ترجمہ، عربک ترجمہ آپ نے کرنا ہے، اردو ترجمہ انہوں نے دیا ہوا ہے، تو یہ دونوں اسم اور فعل کا فرق ہے، یہ کویشچن، اور لاسٹ والا جو ہے تدریب الصابی،
المرکب توصیفی کے جو الفاظ آپ نے بنانے ہیں یہ دونوں آپ لوگوں نے سوال اپنی نیٹ کاپیز پہ سولو کرنے ہیں، بک پہ بھی کرنے ہیں سولو اور پھر نیٹ کاپیز پہ آپ لوگوں نے دونوں سوال سولو کرنے ہیں۔ آج بیٹا ہم نے 4 جو ہے وہ کویشچن آنسر جو ہے وہ سولو کیے، التدریب الرابع، خامس، سادس اور سابع۔ تو بیٹا یہ جو ہے فرسٹ والی ہے تدریب الرابع اور خامس، یہ دونوں آپ نے بک پہ سولو کرنی ہے، اور تدریب السادس اور سابع جو ہے 6ویں اور 7ویں یہ دونوں آپ نے بک پہ بھی سولو کرنی ہے کہ اسم اور فعل کا فرق یہ آپ لوگوں نے اپنی نیٹ کاپیز پر لکھنا ہے۔ اور لاسٹ والی جو ایکسرسائز ہے انہوں نے اردو میں مرکب توصیفی کے کچھ جملے دیے ہوئے ہیں، ان کو آپ لوگوں نے عربک میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، اور یہ دونوں آپ لوگوں نے کویشچنز اپنی نیٹ کاپیز پہ سولو کرنے۔ جی بیٹا آج کا جو ہے میرا لیسن اتنا ہی ہے، اس کو یاد کریں بہت اچھے طریقے سے، انشاءاللہ نیکسٹ کل ہم لیسن شروع کریں گے۔ اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔